بسم الله الرحمن الرحيم. حقوق العباد نہ ادا کرنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت وعید. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اپنے کسی بھائی کی حق تلفی کی ہو یا اس کی عزت پر ظلم کیا ہو تو آج ہی اسے راضی کر لے، قبل اس کے کہ وہ دن آئے جب اس کے پاس درہم ہوگا نہ دینار. اگر اس کے پاس نیک عمل ہوں گے تو اس کے ظلم کے بقدر ان سے لیا جائے گا، اگر اس کے پاس اچھائیاں نہ ہوں گی تو مظلوم کی برائیاں لے کر اس پر لاد دی جائیں گی. یہ گھڑی محشر کی ہے، تو عرش ہے محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل کوئی اگر دفتر میں ہے.